अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हाँ भाई व्यूवर्स, कैसे हैं आप लोग? खैरियत से हैं? उम्मीद करता हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे। अच्छा, ईद भी गुज़र गई, रमज़ान भी गुज़र गया, सारे मामलात भी हो गए और इन्जॉय भी किया। ऑफ कोर्स यादें भी डेवलप हो गई और मेमोरीज़ भी फुल हो गई हैं अल्हम्दुलिल्लाह। सारे मामलात तो अपने इख्तिताम को पहुँचते हैं एंटरटेनमेंट के, और लाइफ बैक टू पवेलियन। और कल से जो है वो नॉर्मल रूटीन्स इंशाल्लाह ताला ज़िंदगी की दोबारा से भाग दौड़, ये वो दिस एंड दैट, ज़रिया माश की तलाश और फलां फलां फलां। अच्छा, आज का व्लॉग मैं इस हवाले से बनाना चाह रहा हूँ कि सेकंड लास्ट जो मेरा मेरा व्लॉग था, उसमें एक दो क्रिटिक्स आए थे मुझे, एक दो शिकायतें कह लें या कुछ कह लें, वो आई थी कि जी वो मैंने उसमें ज़िक्र किया था कि जी बच्चा आपका अगर पहली जमात में दाखिल करवाते हैं, स्कूल में दाखिल करवाते हैं, और एक बच्चे को जो है वो कारोबार में लगाया जाता है, तो 14 साल के बाद जब बच्चे अपनी तालीम मुकम्मल कर लेते हैं तो आपका बच्चा जो है ना अपनी डिग्री उठाकर दूसरे बच्चे के पास नौकरी करने के लिए जाता है, क्योंकि वो सेठ बन चुका होता है ऑफ कोर्स। तो मैंने ये कहा था कि जी बच्चों को अपने सेंस ऑफ बिज़नेस उनकी डेवलप करें थोड़ी सी, साथ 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 या जो भी था मैंने कहा था, लेकिन मेरा मकसद ये नहीं था उसके पीछे कि बच्चों को जो है आप स्कूल से हटा लें और उनको तालीम वगैरह ना दें और ऐसा कोई सिलसिला ना करें। ऐसा कुछ भी नहीं था। ऑफ कोर्स आप अपने बच्चों को उनके ब्राइट फ्यूचर के लिए, उनकी तालीम और तरबियत के लिए उनको हेल्थी एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व करें और स्कूल ऑफ कोर्स जारी रखें, लेकिन स्कूल के साथ साथ उस बच्चे को आइंदा आने वाले वक्त में एहसास कमतरी का शिकार होने से बचाएं कि जी अब तो बहुत भाग दौड़ है, अब तो ज़िंदगी में जो है ना मैंने बहुत कुछ करना है। तो वो अगर एक सेंस ऑफ बिज़नेस अगर आपने उसकी डेवलप की भी होगी, तो वो साथ साथ बिज़नेस करके उस स्टेज तक 14 साल के बाद पहुंच जाएगा कि जहां उसको किसी की मोहताजी की ज़रूरत नहीं, मतलब किसी की हेल्प की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वो मोहताज नहीं होगा किसी का। तो ये मेरा मकसद था, तो उसकी तस्हीह मैंने करनी थी इस व्लॉग में, वो मैंने कर दी अल्हम्दुलिल्लाह। और ऐसा कोई मकसद नहीं था अपने बच्चों को पढ़ाएं लिखाएं, हाई क्लास में पढ़ाएं, लोअर क्लास में पढ़ाएं, मिडिल क्लास में पढ़ाएं, जहाँ भी पढ़ाएं, जिस क्लास में भी पढ़ाएं, लेकिन पढ़ाएं उनकी हेल्थी ग्रोथ करें, जितनी वालिदैन की ज़िम्मेदारी होती है वो पूरी करें और जितनी उनकी पॉकेट इजाज़त देती है। आजकल का तालीमी सिस्टम थोड़ा सा महंगा है ऑफ कोर्स, और इसीलिए कुछ लोग करते हैं, कुछ लोग नहीं कर पाते हैं। तो आज का व्लॉग बेसिकली ये नहीं था, लेकिन बहरहाल मैंने तस्दीक कर दी है। व्लॉग सिर्फ इसलिए था बनाया कि आप लोगों को ये चीज़ एक बता दूं कि बिज़नेस का एसेंशियल जो होता है ना, जो एक्सट्रैक्ट होता है, जो एसेंशियल लेते हैं आप बिज़नेस के लिए, उसमें सबसे पहले आपकी इन्वेस्टमेंट आती है। आप 1000 से शुरू करना चाहते हैं, आप 10 लाख से शुरू करना चाहते हैं, आगे कोई ऑफ कोर्स की कोई हद नहीं है जितने से भी आप शुरू करना चाहें। लेकिन एक चीज़ ज़हन में रखिएगा कि जब भी छोटा बिज़नेस शुरू करना चाहें, 1000 का हो, लाख का हो, 10 लाख का हो, 20 लाख का हो, वट, तो उतना सारा का सारा पैसा आपने बिज़नेस में नहीं लगाना, ठीक है ना। सारा का सारा पैसा आपने बिज़नेस में नहीं लगाना है, आपको बैकअप के लिए भी रखना है। आपने 25 to 35% आपने इन्वेस्टमेंट करनी है और बाकी 65 to 75 आपने सेव करके रखने हैं बैकअप के लिए। तो बैकअप बहुत ज़रूरी होता है, बैकअप के बगैर आपका बिज़नेस जो है ना वो डिस्टर्ब हो जाएगा और आपको फिर वही बात आ जाएगी कि यार काइंडली ज़रा मेरी हेल्प करना, काइंडली ज़रा मेरी हेल्प करना। तो उस चीज़ से बचने के लिए आपको, आपके पास सरमाया इतना होना चाहिए छोटा सा कारोबार करने के लिए कि आप को परेशानी ना हो वक्त के साथ साथ। मतलब आप इतनी मेहनत करेंगे, उसकी सारी स्केचिंग करेंगे, सारा उसका फिजिबिलिटी बनाएंगे और आप फिर आखिर में देखेंगे जनाब ये तो चल ही नहीं रहा। क्योंकि एक बिज़नेस भले वो छोटा हो या बड़ा हो, उसको चलने में कम से कम भी, क्विक बिज़नेस कोई भी नहीं होता, रातों रात ग्रो करने वाला बिज़नेस कोई भी नहीं होता, ठीक है ना। एक बिज़नेस को चलने के लिए, वो भी मुस्तकिल मिजाजी के साथ, 1 साल चाहिए होता है। 1 साल, एक सीज़न जिसको बोलते हैं हम लोग, वो दरकार होता है कि एक सीज़न आपने जो है ना वो कंप्लीट लगाना होता है 1 साल का। उसके बाद आपको फिर पता लगता है कि रेशो क्या है, आया वो चलने वाला है, आया वो नहीं चलने वाला है, आया वो किस नौइयत का मतलब मुझे रिटर्न दे रहा है, ठीक है ना, अच्छा दे रहा है, हेल्थी दे रहा है या वीक दे रहा है। तो वो जहाँ वीक दे रहा है तो वहाँ फिर आपने उसको इन्वेस्टमेंट करके उसको मज़ीद थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग करना होता है। तो एक छोटी सी कार्ड भी, अगर आप सेंटोरस मॉल की बात करें या और किसी कराची के डालमेन मॉल वगैरह की बात करें, तो कराची के गुलबर्ग की बात करें, तो छोटा सा एक कियोस्क लगाने के लिए भी आपको कम से कम भी 1 से 2 लाख रुपए की इन्वेस्टमेंट दरकार होती है। सिर्फ स्टॉल की बात हो रही है, बैकअप की बात नहीं हो रही।
ٹھیک ہے نا. تو 1 سے 2 لاکھ روپے کا آپ کا انویسٹمنٹ ہوگا, جس میں آپ ایک چھوٹا سا کارڈ بنا لیں گے, کیوٹ سا, لائٹس وغیرہ لگا لیں گے اس میں تھوڑی سی انویسٹمنٹ کر دیں گے, کوئی جیولری, کوئی پرس وغیرہ, کوئی کھانے پینے کی, کوئی چاکلیٹ وغیرہ, کوئی اس طرح کا مطلب سامان آپ رکھ کے آپ ایک سلسلہ شروع کرتے ہیں. ایک چیز کا دھیان رکھیے گا, یہ تو ہوگی انویسٹمنٹ کے بغیر تو آف کورس آپ بزنس نہیں کر سکیں. دوسری چیز یہ کہ لوکیشن بہت میٹر کرتی ہے. میرے اپنے ایکسپیرینسز ہیں, میں نے بہت سارے بزنس کیے ہیں, میں اس میں فلاپ بھی ہوا ہوں, اور فائنلی آف کورس میں ایسی لوکیشن پہ پہنچ گیا ہوں کہ اب مجھے کوئی پریشانی نہیں ہوتی. فائنلی پھر میں ایسی لوکیشن پہ پہنچ گیا ہوں کہ اب مجھے جو ہے نا وہ اس کا ریٹرن اچھا آ رہا ہے. تو لوکیشن جو ہے وہاں ایسی جگہ پر ہونی چاہیے جہاں فٹ فال زیادہ ہو, جہاں پہ گہما گہمی زیادہ ہو, جہاں پہ ایک ریلا آئے ایک مخصوص ٹائم پہ اور وہ نکل جائے, ٹھیک ہے نا, اور آپ کا کام اس دورانیے میں ہو جائے. چھوٹے چھوٹے بزنس مین دیکھیں ہیں, میں بازاروں میں چھوٹے بازاروں کی بات کر رہا ہوں, میں بڑی سپر مارکیٹس کی بات نہیں کر رہا یا مالز کی بات نہیں کر رہا, میں چھوٹے چھوٹے اپنے علاقائی بازار کی بات کر رہا ہوں, جو ہماری عام زندگی میں جس میں ہم جا کے شاپنگ وغیرہ کرتے ہیں. جیسے شاہ فیصل کا شمع شاپنگ سینٹر ہے, اپنا راولپنڈی کا صدر ہو گیا, جیسے کراچی کا صدر ہو گیا, اور لاہور کا چھوٹا موٹا بازار ہو گیا, شمس آباد وغیرہ. تو اس میں جو چھوٹا کاروبار ہے اس میں نے دیکھا ہے کہ لوگ ماشاءاللہ سے اپنی موٹر بائکس رکھی ہوئی ہیں, اور کاروبار بھی اچھا چل رہا ہے, اور کما بھی رہے ہیں, اور الحمدللہ دے آر گوئنگ ویری ویل. گاڑیاں بھی کچھ نے رکھی ہوئی ہیں, گھر میں پارٹیز بھی ہو رہی ہیں, آؤٹنگس بھی ہو رہی ہیں, اچھا پہن رہے ہیں, اچھا کھا رہے ہیں. تو بزنس آپ کو گروتھ دیتا ہے, یہ مت کہیں کہ بزنس آپ کو گروتھ نہیں کرتا. ہارڈ شپ شروع میں 1 سال رہے گی آپ کے پاس, اس کے بعد آپ ایک سیکوینس میں آ جائیں گے, آپ کو پتہ لگ جائے گا, ایک ٹیکنیک کا اندازہ ہو جائے گا کہ جی کس طرح سے بزنس کو جو ہے نا وہ گین کیا جاتا ہے. اور یہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت بھی ہے, اور اس میں کافی برکت بھی ہے, اس میں ڈھکے چھپے راز بھی ہیں کہ ایک دن آپ اگر بزنس آپ کا لو جائے گا, ایک دن آپ کا مارکیٹ سلو جائے گی, تو دوسرے دن آپ کا ایک دم سے بوم بھی کر جاتا ہے, ٹھیک ہے نا. اور کچھ تو ایسے سیزن آتے ہیں جیسے چاند رات کے سیزن آتے ہیں, اس میں تو انسان پورے سال کی کمائی کر لیتا ہے. اب وہ اسٹریٹجی آپ کی ہے, اسٹریٹجی اگر آپ نے اچھی بنائی ہوئی ہے تو آف کورس آپ وہ سب کچھ گین کر لیتے ہیں. ہمیشہ ڈسپلے بہت اچھا لگائیں, ڈسپلے کے بغیر آف کورس دکھے گا تو بکے گا, تو ڈسپلے پہ فوکس کریں. کوئی بھی چیز ہو, کھانا ہو, فوڈ ہو, اپنا آپ کا جیولری ہو, میک اپ کا سامان ہو, عورتوں کی ایکسیسریز ہوں, اور ٹافیاں, چاکلیٹ, بچوں کا کوئی کپڑا لتھا ہو, بیبی اینڈ بابا گارمنٹس ہو, یا بچوں کے شوز وغیرہ ہوں, لیکن ان کا ڈسپلے بہت اچھا ہونا چاہیے. ڈسپلے اگر آپ اچھا رکھیں گے تو آف کورس پیپل دے ول گیٹ اٹریکٹ. پرائز بھی نامینل ہو. دوسرا ایک اور بات میں آپ کو یہاں بتاتا چلوں کہ یہاں پہ ہماری مارکیٹ میں ایک بڑی برائی ہے, اوپر بہت بڑا لکھا ہوتا ہے یہاں پہ خریدا ہوا مال واپس نہیں ہوتا. تو وہ دیٹ از یار سو فنی یار, اللہ تعالیٰ عقل دے تم لوگوں کو, ساروں کو, مجھے بھی عقل دے. ویسے کہ خیر میں نے ایسا کچھ بھی نہیں لگایا ہوا کہ خریدا ہوا مال یا جو ہے نا واپس نہیں کرتا. اگر پسند نہیں آیا تو آف کورس یو کین چینج اٹ اور یو کین ٹیک یور منی بیک. تو یہ ایک پالیسی میری دکانداروں سے بھی ریکویسٹ ہے کہ اس چیز کو ذرا تھوڑا سا کلیئر کریں, ٹھیک ہے نا. بہت بری بات ہے, یہ پوری دنیا میں ہوتا ہے ریٹرن, یہاں پر پاکستان میں نہیں ہوتا ہے. یہ آخر وہ دنیا میں جناب وہ لوگ لے کے جاتے ہیں, وہ یوز کرتے ہیں, دوسرے دن ہمیں واپس کرتے ہیں. تو بھائی کوئی مسئلہ نہیں ہے یار, آپ کا کوئی نقصان پھر بھی نہیں ہوگا. آپ اس کسٹمر کو لوز نہ کریں, اس کسٹمر کے ساتھ آپ کے 10-20 کسٹمر اور لوز ہو جاتے ہیں. تو ایسا مت کیا کریں, ٹھیک ہے نا. تو لوگوں کا خیال رکھا کریں. اور مزید بات ایک اور کرنا چاہوں گا کہ آپ کا جو اپنا رسک ہے, آپ کا اپنا جو رسک ہے وہ جڑا ہوا ہے کسی کے رسک کے ساتھ, ٹھیک ہے. اب آپ کسی کے رسک میں اضافے کا باعث آپ کی ذات اگر بن رہی ہے, کسی کے رسک میں اضافے کا باعث آپ کی ذات بن رہی ہے, تو آٹومیٹکلی آپ کے رسک میں اضافہ ہو چکا ہے. یہ ایک بہت اہم بات ہے جو میں بتانا چاہتا ہوں اپنے بھائیوں کو, اپنے ویورز کو, کہ کسی کے, دوبارہ سن لیجئے گا, کلیئرلی بتا رہا ہوں کہ کسی کے رزق میں اضافے کا اگر آپ باعث بن گئے ہیں کسی بھی طرح سے, کوئی آپ نے اس کی ہیلپ کر دی ہے, تو آپ نے آٹومیٹکلی اپنے رزق میں برکت کا انبار لگا دیا, ٹھیک ہے نا. تو آپ کو وہ 10 ٹائم ریٹرن ہو کر آتا ہے, بشرطے کہ آپ کی نیت صاف ہو. بڑی مہربانی, نیت صاف رکھا کریں, ٹھیک ہے نا. اور دل چھوٹا نہ کیا کریں کہ یار وہ ہو یار, یہ تو اہم ہی منگتے ہیں سارے, فلاں فلاں فلاں. تو دس از ویری بیڈ نا, کہ وہ
اللہ تعالیٰ اس شخص سے روز محشر میں بات نہیں کرے گا جو احسان کر کے جتائے، ٹھیک ہے نا، احسان کر کے کبھی کسی کو جتایا مت کریں. خواتین میں یہ بیماری بہت زیادہ ہوتی ہے، خاص طور پر ساس اور یہ اس طرح کے جو معاملات ہوتے ہیں، تو ان چیزوں میں ذرا تھوڑا سا احتیاط کریں، ٹھیک ہے نا. اور باقی الحمدللہ آل واز سو نائس، وی ریئلی انجوائڈ. ہم نے بہت زیادہ انجوائے کیا ہے معاملات کو، اور عید کے معاملات کو، روزوں میں بہت ساری برکتیں گین کی ہیں، بہت سارے گناہ آف کورس یقیناً معاف کروائے ہیں. جنہوں نے عمرے کیے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے عمرے قبول کرے، اور جنہوں نے باتیں کی ہیں حرم میں بیٹھ کے اور اعتکاف وغیرہ کیے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے اعتکاف قبول کرے. آمین ان شاء اللہ تعالیٰ. تقبل منا و منک صالح الاعمال ان شاء اللہ. سب کے لیے دعائیں کمنٹس میں بتاتے رہا کریں کیسا لگا آپ لوگوں کو. تھینک یو ویری مچ. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.